کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو اکیلے ہی آگے بڑھنا ہوتا ہے. لوگ آپ کے ساتھ تب آتے ہیں جب آپ کامیاب ہو جاتے ہیں. لوگوں سے یاد کرنے کا شکوہ مت کرو, کیونکہ جو انسان اپنے رب کو بھول سکتا ہے وہ سب کو بھول سکتا ہے. جو شخص آپ کے سامنے دوسروں کی برائی کرتا ہے اس سے یہ کبھی امید مت رکھیں کہ وہ دوسروں کے سامنے آپ کی تعریف کرے گا. تعلیم جس کے اندر داخل ہوتی ہے وہ سادگی اختیار کرتا ہے, اور جس کے اوپر سے گزر جاتی ہے وہ ماڈرن بن جاتا ہے.